تقصد فيني تقصد ايمان حقيقي بيسا اصحابتنا تقصد اهلا اللعباك نے ہمارے اوپر بدل کیا ہے اس ایمان کو بنانے کے لیے اللہ پاک نے ہم سب کو ایمان کا کلمہ نصیب فرمایا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ یہ کلمہ معرفت ہے اور کلمہ عبدیت بھی ہے کلمہ معرفت کا تقاضا یہ ہے کہ یہ سب غیر کا یقین ہمارے اپنے دلوں سے نکل کر ایک اللہ تعالیٰ کی ذات عالی کا یقین ہمارے اپنے دلوں میں آ جائے یہ سب کچھ جتنے بھی ہے ان سب سے کچھ نہیں ہوتا بلکہ کرنے والی ذات اکیلے اللہ کی ہے تمام کائنات ہر آن ہر گھڑی ایک اللہ کے حکم کے محتاج اور اللہ تعالیٰ کسی کے بھی محتاج نہیں اللہ سمجھ ذات ہے سمجھ اس کو کہتے ہیں کہ سب اس کے محتاج ہو لیکن وہ کسی کا محتاج نہیں کلمۃ لا الہ الا اللہ کلمۃ العبودیہ وہی ہے وكلمة الماميسة أخون أنت الماميسة إلهي كلية سبحانه وتعالى من بريد لي جاي ترى سارة شد لي جاي اسمه الله أنت الله كل جيس إنه لي سبحانه وتعالى وح إلهي كصهرة إباهي زمت إلهي سبحانه وح جرا إلهي كتير سيني وح النور إلهي من إباهي كلمة داس أنت ماميسة كل جيس إنه اسمه الله كل جيس له فجي كل جيس له رس الله ترى سارة مخلوق وقل إلهي إباهي الله وحبهني أنت ماميسة كلمة داس اور یہ یقین کیسے آئے گا یہ یقین نفی اور اس بات سے ہے کہ ہم جتنے بھی چیزیں ہیں ان سب چیزوں کی نفی کریں اور سب چیزوں کو ثابت کریں اللہ کے لیے لا جو پہلا ہے لا الہ الا اللہ یہ نفی کریں سب چیزوں کی نفی کریں کہ بھائی ان سب چیزوں سے نہیں ہوتا کرنے والا اللہ کی اور جب اس کی نفی کریں گے تو اس کے کچھ فائدے حاصل ہوں گے پہلے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی عبادت سے نکالیں گے دوسرے کہ اس کا یقین ہمارے اپنے دلوں سے نکلے گا تیسرے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان کی شر سے محفوظ فرمائیں گے اور چوتھا یہ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کے لیے ہمارے لیے اس کو مسخر کر دیں گے کلمہ دا لو خے بودے کا کون تھا نفی اثبات الا نفی وہ الہی کا سوار ہے سبحان اللہ تعالی ان سے ہوا ہے واحتر اس کو اللہ نے لا سبو الہی لا سبو اللہ سبحانه وتعالى كل جس عبد لا اله نبي الا الله اللهم هو معبود وحك لا اول رجي هو خبكر الى سبحانه وتعالى وحي الهي كسو عربك مركز ما فينا الهي شرته ابو كاكا فيا شرته ابو كاكا فينا تسقيل الهي ولي كل لي مركز وحي الهي كسو عربنا في منفعه كم وقت هي مضره كم وقت الهي هو رجي ايغا لا انكيرو مركز ارنتاس قلبي هذا دكتور لا يوقو سخرية وأشرتي وكبت بادينا من أشرت نعم حضرات صحابة اكرام کرے کے لئے اللہ پاک نے اسی کو مسخر کر دیا اس نفی کی وجہ سے انہوں نے سب چیزوں کی نفی کی بین سے نہیں ہوتا جیسے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ راستے پہ آ رہے ہیں لوگوں کا ہجوم ہے پوچھا کیا ہے وجہ ہے کہتے آگے راستہ بند ہوا ہے شیر کی وجہ سے تو اپنے سواری سے شیر کے سامنے اترے اور وہاں ان کو ایک تپڑ مارا ہاں اپنے دل سے نفی کی تو نفی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے مسخر کر دیا اور وہاں سے بھاگ گئے حضرت سبینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ساتھیوں سے پچڑ گئے ہاں تو جب جنگل پہ جا رہے ہیں سامنے سے شیر آئے اس شیر کی دل سے نفی کی اور ان کو کہا کہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا غلام ہوں مجھے اپنے ساتھیوں سے ملوا دیجیے تو اس شیر رہبر بھر کے اپنے ساتھیوں سے ملوائے ہاں مدینہ منورہ میں زلزلہ آیا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے کوڑا مارا کوڑے کی مارنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس کو کیا کہا مسافر کر دیا اس کو وہاں اسی وقت وہ رک گیا ہاں یہ زلزلہ ختم ہو گیا تو جب انسان سب چیزوں کی نفی کریں گے ہاں اپنے دل سے تو اللہ تعالیٰ ان کو اس کے لیے سب چیزوں کو سبحانه وتعالى أصحاب الدنيا سفينة ليرة تيت قال يسوع مرة يا أصحاب تكلم أي سيتعرض أمارة الحديث النوت الماضي قال كنا نحزو شيء لباح أي أمارة كوني فهم اللي لباح يتصي أصحاب تي أمارة أكلم أي فيها أي شيء يوعد إكسري ورا راعة أمارة بالكي أي وعد يجي أمارة الدريق يتصي من كلا أصحابي أنا أصغر أبو رباحي سيد أمارة ورا كهذا السنوات الماضي كور الماشي واحد بلا لك قاض كور الماشي لا كان بدو واحد لك امر انت تقاتي ساسا الى المشرق سبحانه وتعالى ساسا قال اصحابي ملك اللي دليل اي ملك سمارك وش قول لك مالك يا اصحابي عمر انه هاي مرينا ميان عدالت كل من ما حدك لا غادي ساسا هاي اصحابك هل انت عايز كل شيء هل انت عايز تمام اذا الهي كليه ملك الاخره
بحيث كما قلنا في مدركة الماضي إلهي بس خيره سبحانه وتعالى وي أدك سيدي المخلوق وده مكو أدبي هداد إلهي كو حرادي اور اس کے ساتھ ساتھ ہم جتنے بھی پہلے امتیں دی ہیں اور ان میں جو فساد اور جو بگاڑ جس چیز کی وجہ سے پیدا ہوا تھا ان کی بھی ہم نے بھی کری جیسے فرعون نے ملک اور بادشاہت کو سب کچھ سمجھا ہاں تو اس کی وجہ سے اس نے تکبر کیا اور اس کی وجہ سے اللہ پاک نے اس کی دلیل کر دی جیسے قارون نے مال کو سب کچھ سمجھا اس کی وجہ سے تکبر کیا اور اس کی وجہ سے اللہ پاک نے اس کو کیا کیا عذاب دی ہاں اس طرح قوم سبا نے زراعت کو سب کچھ سمجھا ہاں اور اسی کی وجہ سے تکبر کیا اللہ پاک نے اسی کی وجہ سے اس پر عذاب لایا اس طرح شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم نے ہاں تجارت کو نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم نے کثرت کو ہاں اور اس طرح قوم عاد نے طاقت کو سب کچھ سمجھا اور اس کی وجہ سے انہوں نے تکبر کیا اور اس کی وجہ سے اللہ پاک نے اس پر عذاب لایا اس لیے ہم اس کی بھی نفی کی کہ بھائی ان سے نہیں ہوتا ملک سے نہیں ہوتا مال سے نہیں ہوتا زراعت سے نہیں ہوتا طاقت سے نہیں ہوتا ہاں بلکہ کثرت سے نہیں ہوتا بلکہ سب کچھ کرنے والی ذات اللہ کی ہے ہاں جتنا بھی ان کی نبی کریں گے اللہ تعالیٰ ہمارے دل سے ہاں اور قلوب سے اس یقین کو نکالیں گے اور ان پر جس کی وجہ سے عذاب آیا ہاں تو وہ عذاب سے بھی اللہ تعالیٰ ہمیں بچائیں گے تو بار بار ان کی بھی نبی کرنی ہے کہ بھائی سب کچھ کرنے والی ذات اکیلے اللہ کی ہے جو اللہ چاہے گا وہی ہوگا مخلوق جو چاہیں گے وہ نہیں ہوں گے مخلوق اور سب چیزیں ہر آن ہر گھڑی ایک اللہ کے امر کے محتاج ہیں یہ ہے لا الہ الا اللہ saas kale walaalaya walaalka wuxuu yiri fir'aawn adduunka yimid ilaahay baa noogu warramay subxaana wa tacaala jirada maanta jirta wax kasta oo ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa ugu jabiyey haddana sidiiyaa loogu socdaa dariiqaasaa lagu socdaa hadalka qisaska ilaahay nooga warramay waa jiro maanta jirta oo la rabo inaan horta qalbigeena ka ilaalino dadkana say way ilaali lahaayeen aan ku dadaalno horta waa arrin rabo arrinta ilaahay qur-aanka uu jeegayay waa sidaas waa hawl cusuba hadda taalla xukun nin baa la yimid oo amarkii ilaahay diiday waa fircawna ilaahay looga sheekeeyey subxaana wa tacaala markii xaqii loo sheegay oo xaqii la dhex maray oo loo geeyey ilaahay subxaana wa tacaala waa duleeyey subxaana wa tacaala waxba ma tirin xukunkiisii marka xukun wax ma tarayo hadalka nafigaasaa lagaa rabaa inaad qalbigaa ka nafisid ciidan iyo quwad aan ilaahay amarkiisa qaadanayn qorshaheeda ilaahay waa daba tirayaa raadkaas halkaas ku socdaa sida ninkaa ilaahay u dabar gooyey oo ilaahay hal mar isagii xuggiisa quwaddiisa u baabashay saasuu ilaahay u baabiinayaa oo maaragtay adigana qalbigaaga waa inaad ka baabiidaa oodan maanta dhihin haddii ciidan xog lala helay maaragtay waxba imaanaya saasoo kale ninbaa maaragtay.